जो औरत रात को 3 मिनट की ये तस्बीह पढ़कर सो जाए वो मर्द को माला माल कर देती है। मोहतरम नाजरीन, इंसान की ज़िंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान और गहरा सवाल हमेशा से यही रहा है कि हमारे मुकद्दर, हमारे रिज़्क और हमारे मेहनत के दरमियान क्या ताल्लुक़ है। अक्सर इंसान इस उलझन में मुब्तला रहते हैं कि अगर हर शख्स के हिस्से का रिज़्क पहले से तयशुदा है और कायनात के मालिक ने हमारा एक एक निवाला लिख दिया है, तो फिर इंसान इतनी तगोदो, इतनी मेहनत और इतनी मुशक्क़त क्यों करे। दूसरी तरफ कुछ लोग इस गुमराही का शिकार हो जाते हैं कि इनकी डिग्री, इनका दिमाग, इनकी दिन रात की मेहनत और इनका तजर्बा ही इनकी कामयाबी का वाहिद ज़रिया है। लेकिन हकीकत यह है कि इंसानी ज़िंदगी का सच्चा फ़लसफ़ा मेहनत और तवक्कुल को अलग अलग नहीं बल्कि एक ही सिक्के की दो रुख करार देता है। मेहनत इंसान के जिस्म का अमल है और तवक्कुल इंसान के दिल की हालत है। जब ये दोनों एक जगह जमा हो जाते हैं तो इंसान न सिर्फ कामयाबी हासिल करता है बल्कि इसका दिल भी अंदरूनी सुकून और इत्मीनान का गहवारा बन जाता है। रिज़्क का मफहूम इंतहाई वसी और गहरा है। आम तौर पर हम सिर्फ चंद नोटों और गाड़ियों और बंगलों को ही रिज़्क समझते हैं, हालांकि रिज़्क हर वो नेमत है जो अल्लाह ताला अपने बंदे को इसकी बका और सुकून के लिए अता फरमाता है। आपकी सेहत, आपकी आंखों की बेनाई, आपके जहन की सलाहियत, आपका जहनी सुकून, आपके मुखलिस दोस्त और आपका बाइखलाक होना, ये सब अल्लाह की अता करदा रिज़्क के मुख्तलिफ रूप हैं। और इस रिज़्क की सबसे खूबसूरत बात यह है कि इसका वादा रब्बे करीम ने खुद फरमाया है। जब बच्चा माँ के पेट में होता है, जहाँ कोई मेहनत, कोई वसीला और कोई ज़ाहरी रास्ता नहीं होता, वहाँ भी इसे मुकम्मल खुराक और ज़िंदगी मिलती है। ये इस बात का रोशन सबूत है कि रिज़्क का हकीकी मालिक सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। लेकिन जब इंसान दुनिया में कदम रखता है तो अल्लाह ताला इस पर अमल के दरवाजे खोल देता है और इसे असबाब की दुनिया में मेहनत करने का हुक्म देता है। अल्लाह ताला का ये निज़ाम कितना आदिलाना और ख़ूबसूरत है कि इसने हर जानदार के रिज़्क की जिम्मेदारी खुद ली है। ज़मीन की गहराइयों में पत्थर के अंदर मौजूद छोटे से कीड़े से लेकर समंदर की बेपनाह गहराइयों में तैरती हुई मछलियाँ तक अल्लाह हर एक को इसकी ज़रूरत के मुताबिक रिज़्क पहुँचा रहा है। इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात है, वो कैसे भूल सकता है कि इसका रब इसे भूखा सुला देगा। असल मसला रिज़्क की कमी का नहीं बल्कि हमारे अपने यकीन और नियत का है। अल्लाह हमारी मेहनत की मिकदार को नहीं देखता बल्कि हमने कितने पहाड़ तोड़े, बल्कि वो हमारी नियत और हमारे जद्दोजहद के खलास को देखता है। हमारी मेहनत रिज़्क हासिल करने की शर्त नहीं बल्कि हमारी बंदगी का सबूत है। जब हम हलाल रोज़ी कमाने के लिए निकलते हैं, पसीना बहाते हैं और थकते हैं, तो हमारी ये मेहनत भी एक बेहतरीन इबादत बन जाती। लिहाजा ज़िंदगी के इस सफ़र में अगर आप हकीकी कामयाबी और अंदरूनी इत्मीनान चाहते हैं तो मेहनत की ताकत और तवक्कुल की चादर दोनों को एक साथ थाम लें। अपनी तमाम तर सलाहियतों को बरोए कार लाएं और दिन रात एक करें, नए रास्ते तलाश करें और जदीद महारतें सीखें, क्योंकि हाथ पर हाथ धर कर बैठना और इसे तवक्कुल का नाम देना सुस्ती और काहली। लेकिन जब आप अपनी तरफ से आखिरी हद तक कोशिश कर चुके हों, फिर तमाम तर तफकिरात, खदशात और खौफ को अपने रब के सपोर्ट कर दें। अपने दिल से ये डर निकाल दें कि कल क्या होगा। याद रखें कि जो रब आपको आज रिस्क दे रहा है वो कल भी मौजूद होगा और वो आपकी तमाम ज़रूरियात को पूरा करने पर कादिर है। जब मेहनत की आखिरी हद और तवक्कुल की पहली सीढ़ी आपस में मिलती है तो वहीं से मौजज़ात का जन्म होता है और इंसान को वो मकाम हासिल होता है जहाँ दुनिया कि कोई नाकामी इसे तोड़ नहीं सकती और कोई कामयाबी इसे मगरूर नहीं कर सकती। इस्लामी माशरे में रिस्क का तस्वुर सिर्फ माल और दौलत, सोने चांदी या बैंक बैलेंस तक महदूद नहीं है, बल्कि ये इंसान की ज़िंदगी को कायम रखने वाली हर उस नेमत का अहाता करता है जो इसे सुकून, सेहत, इल्म और हिदायत फराम करे। इस्लाम इंसान को ये बुनियादी शऊर देता है कि रिस्क की असल हकीकत का ताक़ुब महज मादी वसाइल में नहीं बल्कि इस खालिक की कायनात की ज़ात में है जो अर्रज़ाक है, जिसके हाथ में कायनात के तमाम ख़जानों की कुंजी है। जब एक मुसलमान इस हकीकत को दिल से तस्लीम कर लेता है तो इसके दिल से दूसरों से हसद, लालच और नाजायज़ ज़राए से माल कमाने की हवस ख़त्म हो जाती है और वो ये बात अच्छी तरह समझ जाता है कि जो रिस्क इसके मुकद्दर में लिख दिया गया है वो इससे मिलकर रहेगा और जो नहीं लिखा वो दुनिया की तमाम तर तदबीरों के बावजूद हासिल नहीं हो सकता। इस्लाम के निज़ाम में रिस्क में तवक्कुल और जद्दोजहद के दरमियान एक बेहतरीन तवाज़ुन कायम किया गया है। इस्लाम इंसान को हाथ पर हाथ धरे
بیٹھنے یا محض دعاؤں پر اکتفا کرنے کی اجازت نہیں دیتا، بلکہ یہ کسب حلال یعنی محنت اور جائز ذرائع سے روزی کمانے کو فرض اور عبادت کا درجہ دیتا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ حلال روزی کمانے والا اللہ کا دوست ہے۔ یہی حکمت اسلامی معاشرے کے ہر فرد کو ایک متحرک، محنتی اور ذمہ دار شہری بناتی ہے۔ انسان پر یہ لازم کیا گیا ہے کہ وہ اپنے حصے کا بیج بوئے، کھیت میں ہل چلائے اور پھر اس کے پھل آور ہونے کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دے۔ یہی توکل ہے جو انسان کو ناکامیوں کی صورت میں مایوسی سے بچاتا ہے اور کامرانی کی صورت میں غرور اور تکبر سے دور رکھتا ہے۔ اسلامی طرز زندگی میں رزق حلال کو روح اور زندگی کی پاکیزگی کا بنیادی سر چشمہ قرار دیا گیا۔ حلال رزق سے انسان کے باطن میں نور پیدا ہوتا ہے، اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اس کی اولاد میں نیک اور صاف پروان چڑھتے ہیں۔ اس کے برعکس حرام رزق بظاہر کتنا ہی زیادہ کیوں نہ ہو، انسان سے روحانی سکون، برکت اور اخلاقی قدریں چھین لیتا ہے۔ اسلامی معاشرے کی سب سے بڑی حکمت یہ ہے کہ وہ انسان کو گنتی یا اعداد و شمار کے بجائے برکت کا قائل بناتی ہے۔ برکت وہ نادیدہ الہی قوت ہے جس کی بدولت تھوڑا سا مال بھی انسان کی تمام ضروریات کو خوش اسلوبی سے پورا کر دیتا ہے اور اسے دوسروں کا محتاج نہیں ہونے دیتا، جبکہ برکت سے محروم کروڑوں کا مال بھی انسان کو بے سکونی اور ذہنی تناؤ میں مبتلا رکھتا ہے۔ معاشی توازن اور عدل اجتماعی کے قیام کے لیے اسلام نے رزق کی گردش کا ایک بے مثال نظام دیا ہے، جس کا بنیاد مقصد دولت کو چند ہاتھوں میں جمع ہونے سے روکنا ہے۔ قرآن مجید میں واضح طور پر فرمایا گیا ہے کہ مال صرف تمہارے مالداروں کے درمیان ہی نہ گھومتا رہے۔ اس حکمت کے تحت اسلام نے زکوٰۃ، صدقات، عطیات، قربانی اور وراثت کی قوانین واضح کیے ہیں۔ جب ایک مسلمان اپنے پاکیزہ مال میں سے زکوٰۃ اور صدقہ نکالتا ہے تو اس کا مال کم نہیں ہوتا بلکہ پاک اور زیادہ ہوتا ہے۔ اس عمل سے معاشرے کے غریب اور لاچار طبقات میں یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ وہ تنہا نہیں ہے، جس کے نتیجے میں امیر اور غریب کے درمیان محبت، احترام اور اخوت کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے اور طبقاتی کشمکش کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق رزق میں کشاش اور برکت کے کچھ مخصوص روحانی اسباب بھی ہیں جن کا تعلق انسانی اخلاق اور رویوں سے ہے۔ ان میں سب سے اہم عنصر شکر ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ شکر گزار دل نعمتوں کو اپنی طرف زیادہ کھینچتا ہے۔ اسی طرح استغفار یعنی اپنے گناہوں کی معافی مانگنا بھی رزق کے بند دروازے کھولنے کا ایک عظیم طریقہ ہے۔ جب انسان اپنے گناہوں پر نادم ہو کر اللہ سے رجوع کرتا ہے تو اللہ آسمان سے رحمت کی بارشیں نازل فرماتا ہے اور مال و اولاد میں برکت عطا کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ صلح رحمی یعنی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک اور ان کی مالی مدد کرنا بھی رزق کی فراغی اور عمر کی درازی کا سبب بنتا ہے۔ ایک اور گہری حکمت جو اسلامی معاشرے کو قائم رکھتی ہے وہ قناعت یعنی جو حاصل ہے اس پر راضی رہنے کی خوبی ہے۔ قناعت کا مطلب ترقی یا محنت کو چھوڑ دینا نہیں بلکہ اپنے حالات پر صبر کرنا اور دوسروں کے مال و اسباب پر حسد سے بری نگاہ نہ ڈالنا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ حقیقی غنا امیری مال کی کثرت کا نام نہیں بلکہ دل کے غنی ہونے کا نام ہے۔ جب انسان کا دل غنی ہو جاتا ہے تو وہ مادیات پرستی کی اندھی دوڑ سے نکل کر اطمینان قلب کی دولت حاصل کر لیتا ہے۔ یہ قناعت انسان کو معاشی دباؤ، ذہنی بیماریوں اور خود غرضی سے محفوظ رکھتی ہے، جس سے پوری معاشرے میں امن اور سکون کی فضا قائم ہوتی ہے۔ حاصل کلام یہ ہے کہ اسلامی معاشرے میں رزق کا فلسفہ محض پیٹ بھرنے یا سوسائٹی میں اپنا معیار زندگی کو اونچا کرنے کا نام نہیں بلکہ یہ ایک امتحان اور آزمائش ہے۔ مالدار کے لیے ایک مال اس بات کی آزمائش ہے کہ وہ اس میں سے اللہ کی مخلوق پر کتنا خرچ کرتا ہے، اور غریب کے لیے اس کی تنگی اس بات کا امتحان ہے کہ وہ صبر اور غربت نفس کو قائم رکھتا ہے یا نہیں۔ جب ایک معاشرہ رزق کی ان اسلامی حکمتوں، حلال و حرام کی تمیز، زکوٰۃ و انفاق اور باہمی ہمدردی کے اصولوں کو اپنا لیتا ہے تو وہاں رزق کی تنگی اور معاشی بحران کی جگہ اللہ کی بے پناہ برکات اور خوشحالی کا دور ہو جاتا ہے۔ محترم ناظرین، انسانی زندگی میں نکاح صرف دو افراد کا ملن نہیں بلکہ دو روحی، معاشی اور جذباتی زندگیوں کا ایک خوبصورت امتزاج ہے۔ اسلام نے جہاں مرد پر معاشی ذمہ داریوں کا بوجھ ڈالا ہے اور اسے گھر کا کفیل بنایا ہے، وہیں عورت کو اس گھر کی ملکہ اور سکون کا منبع بنایا ہے۔ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ رزق کا تعلق صرف مرد کی نوکری اور اس کے کاروبار اور اس کی محنت اور اس کی ڈگری سے ہے، حالانکہ قرآن مجید میں آیات اور احادیث مبارکہ میں ہمیں یہ ایک بالکل مختلف اور گہری حقیقت سے روشنا کراتی ہے۔
اللہ ताला का इरशाद है कि अगर तुम फ़कीर हो तो निकाह करो, अल्लाह अपने फजल से तुम्हें गनी कर देगा। इस आयत करीमा का साफ और शफाफ पैगाम ये है कि औरत जब दुल्हन बनकर किसी घर में कदम रखती है तो वो सिर्फ एक वजूद के साथ नहीं आती, बल्कि अपने साथ अपने मुकद्दर, अपने हिस्से की बरकत और अपने रिज़्क़ का सामान भी लेकर आती। मर्द की मेहनत बाहर के मैदान में होती है, लेकिन इस मेहनत में बरकत, तरक्की और इजाफा इस बात पर मुनहसर होता है कि इसकी बीवी का घर के अंदर तर्ज अमल और इसका रवैया और इसकी सोच कैसी है। एक औरत का घर में ये रहने का तरीका और इसकी अंदरूनी जहनी हालत बराह रास्त मर्द के रिज़्क़ और इसकी कदमों की साबित कदमी पर असरअंदाज होती है। घर सिर्फ ईंट और पत्थरों की दीवारों का नाम नहीं होता, बल्कि इस घर का माहौल इन रिश्तों की रवैयों से बनता है जो इसमें रहते हैं। जब एक बीवी घर का माहौल पुरसकून, साफ सुथरा और मोहब्बत से लबरेज रखती है तो मर्द बाहर की दुनिया की तमाम तर थकन, दबाव और मुकाबले की जंग लड़कर जब अपने घर लौटता है तो इसे एक ऐसा आशियाना मिलता है जहां इसका जहन तमाम परेशानियों से आज़ाद हो जाता है। ये जहनी सुकून कोई आम नेमत नहीं है, यही वो जहनी आसाइश है जो मर्द को अगले दिन एक नए अज़्म, नई तवन्नाई और नए ख्यालात के साथ अपने काम पर जाने की काबिल बनाती है। जो मर्द घर के अंदर ज़हनी तौर पर सुकून में होता है वो अपने कारोबार में बेहतर फैसले करता है, मुलाजमत की जगह पर ज़्यादा तनदेही से काम करता है और इसकी कारकर्दगी में निखार आता है, जिसका सीधा नतीजा इसके रिस्क और इसकी आमदनी में इजाफे की सूरत में निकलता है। इसके बरक्स रिस्क में बरकत और इजाफे का सब राज बीवी की शुक्रगुजारी और कनात में छुपा हुआ है। कुरान मजीद का एक आलमगीर और अज़ली कानून है कि अगर तुम शुक्र और अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। जब बीवी अपने शौहर की लाई हुई कमाई पर, ख्वाह वो थोड़ी ही या ज़्यादा हो, सदक दिल से शुक्र अदा करती है और अपने रब का एहसान मानती है तो इसके घर पर रब करीम की रहमतों की बारिश होने लगती है। कनात पसंदी बीवी कभी भी अपने शौहर पर बेजा ख्वाहिशात और गैर ज़रूरी माली मुतालबात का बोझ नहीं डालती। जब मर्द को यह मालूम होता है कि इसकी बीवी इसकी मेहनत की कदर करती है और जो कुछ मैसर है इस पर राज़ी है तो इसका दिल हल्का रहता है और वह कभी भी हराम कमाई या गलत ज़राए की तरफ कदम नहीं बढ़ाता। लेकिन अगर घर में नाशुक्री की फ़िज़ा हो, हर वक्त दूसरों के साथ मवाजना किया जाए और शौहर को ताने दिए जाएं तो इससे घर से बरकत उठ जाती है और ज़्यादा माल भी कम पड़ने लगता है। रिज़्क़ कमाना मर्द के ज़िम्मे है, लेकिन इस कमाए हुए रिज़्क़ की हिफाजत करना, इसे संभालना और इसमें बरकत पैदा करना बीवी के हाथ में होता है। एक समझदार और किफ़ायतशुमार बीवी घर के मालियाती निज़ाम की असल मुहाफ़िज़ होती है। इसराफ यानी फजूल खर्ची और चीज़ों को ज़ाया करना एक ऐसी इस्तेदाद है जो भरे हुए रोज़गार को भी वैरान कर देती है। जो बीवी खाने पीने की अशिया, पानी, बिजली और घर के वसाइल को ज़ाया होने से बचाती है और हर चीज़ का सही और बजा इस्तेमाल करती है, अल्लाह ताला इसके घर के राशन और माल में ऐसी गैबी बरकत पैदा फरमा देता है कि कम चीज़ें भी सब के लिए काफ़ी हो जाती हैं। इस्लाम में फजूल खर्ची करने वालों को शैतान का भाई कहा गया है और जिस घर में शैतानी खसलतें यानी असराफ यानी नुमाइश दाखिल हो जाए वहाँ से रिज़्क़ का फरिश्ता रुख मोड़ लेता है। इसलिए बीवी का सलीकामंद और किफ़ायतशुमार होना मर्द की आमदनी में बगैर किसी इजाफी मुलाजमत के बरकत का सबब बनता है। बीवी के तर्ज ज़िंदगी का एक इंतहाई अहम पहलू इसके घर की रूहानी फ़िज़ा से जुड़ा हुआ है। जिस घर में औरत सुबह की शुरुआत अल्लाह के ज़िक्र, नमाज फजर और कुरान मजीद की तिलावत से करती है, वो घर दरअसल गैबी मदद का मरकज़ बन जाता है। अहादीस मुबारका में आता है कि सूरतुल बकरा की तिलावत जिस घर में हो वहाँ से शैतान भाग जाता है और सूरतुल वाक़िया की तिलावत रिज़्क़ की तंगी और फाके से महफूज रखती है। जब बीवी खुद इबादत की पाबंद होती है और घर में ऐसा माहौल कायम करती है कि शौहर और इसके बच्चे भी नमाज की तरफ राग़िब हों तो इस घर में रहमत के फरिश्ते नाजिल होते हैं। इस्तिग़फ़ार एक ऐसा अमल है जिसके बारे में कुरान पाक में वादा किया गया है कि यह आसमान से बारिश की तरह रिज़्क़ और माल बरसाता है। एक नेक सीरत बीवी अपने घर को इस्तिग़फ़ार और दरूद पाक की सदाओं से मुअत्तर रखती है, जिसका फल पूरे ख़ानदान को रिज़्क़ की कुशादगी की सूरत में मिलता है। इसके साथ साथ मर्द के रिज़्क़ के पाक और हलाल होने में भी बीवी का किरदार बुनियादी अहमियत का हामिल है। तारीख गवाह है कि इस्लाफ की औरतें जब अपने शौहरों को रिज़्क़ की तलाश में घर से रुखसत करती थीं तो इनका एक जुमला तारीख का हिस्सा बन गया कि हम भूख और तंगी तो बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन हराम का निवाला और जहन्नुम की आग बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसलिए हमारे लिए सिर्फ हलाल रोज़ी कमाना,
جب ایک بیوی اپنے شوہر کو حلال روزی پر ابھارتی ہے اور حرام کے ذرائع سے واضح طور پر رو کے رکھتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس شوہر کے قلیل حلال مال میں اتنی برکت، عزت اور صحت عطا فرما دیتا ہے کہ وہ کثیر حرام پر بھاری ہو جاتا ہے۔ حلال رزق سے ہی انسان کے جسم میں وہ خون بنتا ہے جو اس کے فکر اور عمل کو پاکیزہ بناتا ہے، اور پاکیزہ اعمال کی بدولت رب کریم انسان کے لیے راستے آسان کرتا چلا جاتا ہے۔ گھر کے اندر صدقہ اور خیرات کی عادت ڈالنا بھی بیوی کا ایک ایسا عمل ہے جو مرد کے مال کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ دینے سے مال میں کمی نہیں ہوتی بلکہ اضافہ ہوتا ہے۔ جو بیوی گھر میں بچا ہوا کھانا کسی ضرورت مند کو دے دیتی ہے یا شوہر کی کمائی ہوئی میں سے تھوڑا سا حصہ نکال کر کسی مسکین کی مدد کر دیتی ہے یا مہمان کی دل کھول کر تواضع کرتی ہے تو وہ دراصل اللہ کے ساتھ ایک ایسا معاشی سودا کر رہی ہوتی ہے جس میں کبھی نقصان نہیں ہوتا۔ مہمان کو اللہ کا حبیب اور رزق کا باعث بھی کہا گیا ہے۔ جب ایک بیوی مسکرا کر خوش دلی سے مہمان کی خدمت کرتی ہے تو وہ مہمان اس گھر سے بلاؤں اور تنگیوں کو اپنے ساتھ بہا لے جاتا ہے اور اپنے پیچھے برکتوں کے انبار چھوڑ جاتا ہے۔ زندگی ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی، اس میں نشیب و فراز کا کاروبار کے نقصان اور مالی تنگیاں آتی رہتی ہے۔ ایسے کٹھن اور مشکل حالات میں بیوی کا رویہ یہ طے کرتا ہے کہ مرد دوبارہ اٹھ کر کھڑا ہوگا یا ہمت ہار جائے گا۔ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ہمارے لیے مشعل راہ ہے، جنہوں نے مشکل ترین وقت میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیا، اپنا تمام مال دین کے لیے نچھاور کر دیا اور ان کی ہمت بندھی۔ جب شوہر پر معاشی تنگی کا دور آتا ہے اور اس کی بیوی اس کے لیے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہوتی ہے اور اس کا حوصلہ بڑھاتی ہے اور کہتی ہے کہ ہم مل کر اس مشکل وقت کا مقابلہ کریں گے، تو مرد کے اندر ایک نئی طاقت بیدار ہوتی ہے۔ بیوی کا یہ تسلی بخش روپ شوہر کی ہمت کو ٹوٹنے نہیں دیتا، اور یہی حوصلہ اسے ایک بار پھر محنت کر کے اپنے رزق کو بحال کرنے کی طاقت فراہم کرتا ہے۔ بیوی کے اپنے شوہر کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا ایک ایسا تیر ہے جو کبھی خالی نہیں جاتا۔ شوہر جب روزی کی تلاش میں باہر نکلتا ہے اور بیوی اس کے لیے حلال رزق، سلامتی اور کامیابی کی دعائیں مانگتی ہے تو عرش الہی پر وہ دعائیں فوراً شرف قبولیت حاصل کرتی ہیں۔ عورت کی دعا میں ایک خاص تڑپ اور اخلاص ہوتا ہے جو غیبی دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ بس خلاصہ یہ ہے کہ مرد کا رزق صرف اس کی اپنی قابلیت یا محنت کا مرہوم منت نہیں ہوتا، بلکہ اس کے پیچھے اس کی بیوی کے اخلاق، اس کی قناعت اور اس کی شکر گزاری، اس کی سلیقہ مندی اور اس کی عبادات کی ندی بہہ رہی ہوتی ہے۔ جب ایک گھر کے اندر عورت خوش اخلاق، شاکر، کفایت شعار اور پرہیزگار بن کر رہتی ہے تو اس گھر کی چھت سے برکتیں نازل ہوتی ہیں، تنگی کے بادل جھٹ جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے ایسے راستوں سے رزق بھیجتا ہے جن کا وہ گمان بھی نہیں کر سکتے۔ محترم ناظرین، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہیں چلتے ہیں وظیفے کی جانب۔ رزق میں بے پناہ برکت اور گھر کی خوشحالی کا روحانی راز ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک شخص اپنے دن رات کی محنت اور مشقت کے باوجود معاشی طور پر سخت پریشان تھا۔ تمام تر کوششوں اور تدبیروں کے باوجود اس کے گھر سے رزق کی تنگی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی اور قرضے کا بوجھ دن بہ دن بڑھتا جا رہا تھا۔ ایک دن وہ انتہائی مایوسی کے عالم میں اپنے علاقے کے ایک بزرگ کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنے حالات کا رو رو کر اظہار کیا۔ بزرگ نے اس کی بات نہایت توجہ اور شفقت سے سنی، پھر مسکرا کر فرمایا، بیٹا، انسان صرف اپنی محنت سے نہیں بلکہ اللہ کی رحمت اور برکتوں سے مالا مال ہے۔ رزق کا ایک گہرا تعلق گھر کے ماحول اور عورت کی روحانی توجہ سے بھی ہے۔ اگر تمہاری اہلیہ رات کو سونے سے پہلے صرف 3 منٹ نکال کر ایک چھوٹا سا وظیفہ کر لے تو اللہ کے حکم سے تمہارے گھر کی تنگی چند ہی دنوں میں ختم ہو سکتی ہے۔ اس شخص نے حیرت سے پوچھا، حضرت، وہ کون سا ایسا آسان عمل ہے؟ بزرگ فرمانے لگے، رات کو جب عورت تمام کاموں سے فارغ ہو کر سونے لگے تو اول و آخر 3 بار درود پاک پڑھے اور پھر صرف 3 منٹ تک مسلسل صرف اسماء الہی کی تسبیح کرے، یا اللہ، یا ولیو، یا والی۔ یہ اسماء حسنہ رزق کی بندش توڑنے اور مالک کشائش کے لیے بے حد مجرب ہے۔ یا اللہ تمام کائنات کا خالق و مالک ہے، یا ولی بہترین مددگار اور دوست ہے، اور یا والی تمام امور کی تدبیر اور انتظام سنبھالنے والا ہے۔ جب ایک عورت رات کی تنہائی میں اپنے شوہر کے رزق میں برکت
اور گھر کی آباد کاری کے لیے یہ تسبیح پڑھ کر دعا مانگے گی تو غیب سے ایسے اسباب بنیں گے کہ مرد کی کمائی میں بے پناہ برکت ہوگی اور رزق کی ریل پیل ہو جائے گی۔ اس شخص نے گھر جا کر اپنی اہلیہ کو بزرگ کی ہدایت بتائی۔ اس کی اہلیہ نے مکمل یقین اور صدق دل کے ساتھ ہر رات سونے سے پہلے اس تسبیح کو اپنا معمول بنا لیا۔ چند ہی دنوں میں اس کے شوہر کے کام میں ایسی برکت پیدا ہوئی اور رزق کے ایسے نئے راستے کھلے جس کا انہوں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ان کی تمام مالی پریشانیاں ختم ہو گئی۔ یہ عمل ہر اس گھرانے کے لیے ہدایت کا ایک چراغ ہے جو رزق کی تنگی یا معاشی دشواریوں کا شکار ہے۔ یقین کامل، باقاعدگی اور نیت کی پاکیزگی اس عمل کی اصل طاقت ہے۔ امید ہے کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آمین، جزاک اللہ۔